خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو اپنے چینل دراز سپورٹس پہ. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو دوبالا مت بھولیے تاکہ آپ دیکھ سکیں ہماری ویڈیوز. قصور میں معصوم بچی زینب کے قتل پر جہاں قوم کا ہر شخص دکھی ہے وہیں شعیب ملک کی حالت بھی مختلف نہیں اور وہ بھی غم میں ڈوبے ہوئے ہیں. شعیب ملک نے سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں زینب کو مخاطب کرتے ہوئے معافی مانگی تو ہر آنکھ اشکبار ہو گئی اور سوشل میڈیا پر آنسوؤں کا سیلاب آ گیا. انہوں نے زینب کی تصویر ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا، بیمار سا محسوس کر رہا ہوں اور الفاظ ختم ہو گئے ہیں، زینب معاف کرنا، ہم کیا بن گئے ہیں. قصور میں بد اخلاقی کے بعد قتل ہونے والی معصوم بچی زینب نے ہر پاکستانی کو رنجیدہ کر دیا ہے اور ہر کسی کو ملزم کی شفاقیت پر شدید غصہ ہے. مختلف